السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لأمتي في بكورها. رواه البخاري. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو جس کو چاہتا ہے دولت سے نوازتا ہے، جس کو چاہتا ہے دولت سے محروم رکھتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے مالدار بناتا ہے، جس کو چاہتا ہے غریب رکھتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے صحت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیمار رکھتا ہے. اگر وہ کسی کو مالدار بنا دے دنیا کی کوئی طاقت اس کو غریب نہیں بنا سکتی ہے، اور اگر وہ کسی کو غریب بنا دے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کو مالدار نہیں بنا سکتی ہے. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو اسوہ حسنہ بنا کر، کامل نمونہ بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. ناظرین، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے زندگی میں برکت کیوں اور کیسے. ناظرین، آپ اور میں سبھی جانتے ہیں کہ ہم جس طرح صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر صبح تک محنت کرتے رہتے ہیں، اور اس محنت کے پیچھے ہمارا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اور تمام کے تمام مقاصد میں سب سے بڑا مقصد ہماری معیشت کا ہوا کرتا ہے کہ لوگ صبح سویرے جاب پر جاتے ہیں. کیوں جاتے ہیں؟ کچھ کمانے جاتے ہیں. کوئی آدمی صبح سویرے کاروبار پر جا رہا ہے تو کیوں جاتا ہے؟ کمانے کے لیے جاتا ہے. کوئی کام پہ جا رہا ہے، کوئی کاروبار پر جا رہا ہے، کوئی نوکری پر جا رہا ہے، کوئی مارکیٹ میں جا رہا ہے، شام تک وہاں پر مصروف رہتا ہے. شام تک، بلکہ شام کا ایک بڑا حصہ بھی اسی جگہ مصروف رہتا ہے. کیوں؟ کچھ پیسے مل جائیں، کچھ مال مل جائے، اسی وجہ سے مصروف رہتا ہے. آج کا انسان اتنا زیادہ کمانے کے باوجود بھی، اتنا مصروف ہونے کے باوجود بھی، ایک شکایت اس کی ضرور ہے کہ ہم جو کما رہے ہیں وہ ہمارے لیے کافی نہیں ہے، ہم جتنا حاصل کر رہے ہیں وہ ہمارے لیے کافی نہیں ہے. یہی آج عام طور پر شکایت ہم سنتے رہتے ہیں. یہ مال ہمارے پاس آ رہا ہے، اس میں برکت ہی نظر نہیں آ رہی ہے. کوئی آدمی 60,000, 70,000, 80,000 منتھلی کماتا ہے، لیکن ذرا دیکھیں آپ، وہ 25th کو پھر مقروض ہو جاتا ہے. آخری کے 5 دن وہ بڑا پریشان رہتا ہے. اتنا کمانے کے باوجود بھی پھر یہی کہتا ہے کہ میرے پاس بچت نہیں ہو رہی ہے، میرے پاس برکت نہیں ہو رہی ہے. یہ سوچتا رہتا ہے دوستو. اور کسی کو وقت میں برکت محسوس نہیں ہوتی ہے، کسی کو مال میں برکت نظر نہیں آتی ہے، کسی کو کھانے برکت نظر نہیں آتی ہے. الغرض، بے برکتی کے شکوے عام ہیں اور یہ چیزیں عام ہوتی جا رہی ہیں. لیکن بے برکتی کی وجہ کیا ہے؟ ہماری زندگی میں برکت لانے کا ذریعہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں لوگ نہیں سوچتے ہیں. ایک آدمی کو برکت نہیں ہو رہی ہے، مال کافی نہیں ہو رہا ہے، تو وہ ایک کام سے بڑھ کر دو کام کرنا چاہتا ہے. کوئی دو کام کرتا ہے پھر بھی ناکافی ہوتا ہے، تو وہ تیسرے کام کی تلاش میں چلا جاتا ہے. یعنی فزیکلی وہ بہت محنت کرنے کے بارے میں سوچتا ہے، لیکن وہاں پر اسپریچولی، روحانی طور پر اپنی غلطیوں کی اصلاح کرنا اس کو پسند نہیں ہے، یا اس کی طرف دھیان نہیں جاتا ہے. آج اگر کوئی آدمی محنت بھی کرتا ہے، کام بھی کرتا ہے، کاروبار بھی کرتا ہے، ٹائم بھی لگاتا ہے، پسینہ بہاتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، لیکن اس کی کمائی اس کے لیے کافی نہیں، اس کی کمائی سے گھر کا کرایہ ٹائم پر ادا نہیں کر سک رہا ہے، اس کی کمائی سے اسکول کی فیس برابر پے نہیں کی جا سک رہی ہے، اس کی کمائی سے گھر میں راشن برابر نہیں آ سک رہا ہے، تو اس کی وجہ بھی ہوگی. دنیاوی طور پر ہم سوچتے ہیں، تو وہیں پر دینی طور پر بھی سوچنا ہوگا. ایک آدمی کام پہ جاتا ہے تو یہ نہ سمجھے کہ میں کام کرتا ہوں تو گھر چلتا ہے، میں پسینہ بہاؤں تو گھر چلے گا، میرے جاب کرنے سے ہی گھر چلے گا، یہ نہیں سوچنا چاہیے. اس لیے کہ روزی اللہ دینے والا ہے، ایک ذریعہ ہے، ایک سورس ہے. اللہ چاہے تو آپ کو کسی بھی طرح کھلا سکتا ہے.
آج ہم کو چاہیے کہ برکت حاصل کرنے کے لیے سب سے بڑا ذریعہ تقوی کی کمی ہے دوستو. ہمارے پاس تقوی کی کمی ہے جس کی وجہ سے برکت میں کمی نظر آتی ہے. اگر ہمارے پاس تقوی ہو تو کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. کاش گاؤں والے ایمان والے ہوتے اور تقوی والے ہوتے تو ہم ان لوگوں پر آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیے ہوتے. دیکھا آپ نے, اللہ کہتا ہے کہ برکت کا ایک بڑا ذریعہ تقوی ہے, لیکن آج ہم لوگ تقوی کے بارے میں کوئی سوچتا ہی نہیں ہے. کاروبار بڑھانے کے بارے میں سوچے گا, مہنگائی بڑھنے کے بارے میں سوچے گا, دکان بدلنے کے بارے میں سوچے گا, کاروبار بدلنے کے بارے میں سوچے گا, ایریا بدلنے کے بارے میں سوچے گا, شہر بدلنے کے بارے میں سوچے گا, سب کچھ سوچ سکتا ہے بندہ. اگر آج نہیں سوچ رہا ہے تو اپنے روحانی طور پر کیا تبدیلی لا رہا ہے اس کے بارے میں نہیں سوچ رہا ہے. روحانی طور پر بھی سوچنے کی ضرورت ہے. کاروبار ایک بدلا اور ایک بدلا اور ایک بدلا, زندگی بھر کاروبار بدلتے جاؤ گے کیا؟ زندگی بھر شہر بدلتے جاؤ گے کہ زندگی بھر اپنے دکانوں کو بدلتے جاؤ گے؟ نہیں دوست, یہ سب چیزیں کرنے کے ساتھ ساتھ تقوی کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اگر تقوی آ جاتا ہے تو پھر ہماری زندگی میں برکت, مال میں برکت, دولت میں برکت, کمائی میں برکت شروع ہو جاتی ہے. اور پھر اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. اگر کوئی آدمی اللہ سے ڈرنے والا ہو تو اس کے لیے مشکلوں سے نکلنے کے راستے پیدا کر دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ انتظام کرنے کا وعدہ کرتا ہے, بس تقوی پیدا کرو تو ہم تمہارے لیے مشکلات سے نکلنے کے راستے پیدا کریں گے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, ایسی جگہ سے روزی پہنچائے گا جہاں سے ہمارا گمان بھی نہیں ہوتا ہے, جہاں ہمارا خیال جاتا بھی نہیں ہے, جہاں ہم سوچتے بھی نہیں کہ وہاں سے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سورس پیدا کرتا ہے, ذرائع پیدا کرتا ہے. تو گویا ہماری زندگی میں محنت کے ساتھ ساتھ, کمائی کے ساتھ ساتھ اور کاروبار کے ساتھ ساتھ اگر برکت پیدا کرنے کی ضرورت ہے تو تقوی پیدا کرنے کی بھی ضرورت ہے. اور دوسری چیز یہ بھی تبدیلی پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ آج ہمارا بھروسہ اللہ پر کم ہوتے جا رہا ہے. دکان کھولیں گے تو کمائی ہوگی, نہیں تو نہیں. اچھا, تو آپ کا بھروسہ پورا دکان پر ہوتے جا رہا ہے. میں کاروبار کروں گا تو پیسے آئیں گے, نہیں تو نہیں آئیں گے. اچھا, تو آپ کا پورا بھروسہ کاروبار پر ہوتے جا رہا ہے. یعنی کا یوں سمجھیں کہ کاروبار آپ کو روزی دے رہا ہے, یہ محنت آپ کو روزی دے رہی ہے اور یہ کام ہی آپ کو روزی دے رہا ہے. نہیں دوست, یہ تو رہے گا, یہ تو اختیار کرنا ہے. اسباب کو اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے. مسلم کی روایت ہے, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم لوگ اللہ پر ویسے بھروسہ کرو گے جیسا بھروسہ کرنے کا حق ہے تو اللہ تعالیٰ تم کو ویسے روزی دے گا جیسے پرندوں کو روزی دیتا ہے. پرندہ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے تو خالی پیٹ نکلتا ہے, واپس لوٹ کر آتا ہے تو پرندہ پیٹ بھر کر واپس لوٹ کر آتا ہے. تو گویا ہمارے پاس توکل کی کمی ہے, اللہ پر بھروسہ سارے کام کرنے کے بعد بھروسہ, آخر میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ. ہم نے کام کر رکھا ہے, اب اللہ جو چاہے گا وہ ہوگا. علاج کر لیا ہے, اللہ پر بھروسہ. دوا کھا لیا آپ نے, اللہ پر بھروسہ. انجیکشن لے لیا آپ نے, اللہ پر بھروسہ. آپریشن کر لیا آپ نے, اللہ پر بھروسہ. واکنگ کر لیا آپ نے, پھر بھی اللہ پر بھروسہ. آپ محنت مزدور کر گھر کو لے کر آئے, پھر بھی اللہ پر بھروسہ. یہ صفت پیدا کرنے کی ضرورت ہے. آج ہم سارا کا سارا بھروسہ اپنے کاروبار پر, اپنی محنت پر, اپنے پیسوں پر, اپنے مال پر, اپنے دوستوں پر کرتے ہیں, لیکن بھروسہ ان تمام کے ساتھ ساتھ اللہ پر سب سے زیادہ کرنے کی ضرورت ہے دوستو. اور پھر ہماری زندگی میں برکت کو لانے کے لیے ہم دن بدن گناہ کرتے جاتے ہیں. کتنے گناہ ہمارے پاس ہوتے ہیں, دن میں بھی گناہ ہوتے ہیں, رات میں بھی گناہ ہوتے رہتے ہیں, ہمیشہ گناہوں کے دلدل میں ہم پھنستے جاتے رہتے ہیں, لیکن ہم گناہ سے کبھی توبہ نہیں کرتے ہیں. یہ بھی برکت میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے دوستو.
گناہ کا دفتر بڑھتا جا رہا ہے لیکن توبہ ہم نہیں کر رہے ہیں تو یہ برکت میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس آ کر کسی نے کہا کہ ہمارے پاس بارش نہیں ہے، آپ بارش کے حق میں دعا کریں، آپ ہمیں کچھ بتائیں کہ بارش آنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا جاؤ توبہ کرو، استغفار کرو۔ اور پھر کسی نے شکایت کی کہ مجھے اولاد نہیں ہے، آپ میرے حق میں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اولاد سے نوازے، اولاد عطا فرمائے، اولاد کی نعمت سے نوازے، آپ دعا کریں۔ تو آپ نے کہا جاؤ تم بھی توبہ کرو، استغفار کرو۔ اور پھر کسی موقع پر کسی نے آ کر کہا کہ میں غریب ہوں اور میں تنگ دست ہوں، میرے حق میں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے مال سے نوازے، دولت سے نوازے۔ تو آپ نے کہا جاؤ تم بھی توبہ استغفار کرو۔ تو محفل کے لوگوں میں سے کسی نے پوچھا کوئی اولاد کے بارے میں دعا کرنے کی درخواست کرتا ہے تو آپ توبہ استغفار کی تعلیم دیتے ہیں، کوئی بارش کے بارے میں کہہ رہا ہے تو آپ اس کو توبہ استغفار کی تعلیم دے رہے ہیں؟ آپ کے پاس تمام کی تمام بیماریوں کا بس ایک ہی نسخہ ہے کہ توبہ کرو، استغفار کرو۔ تو آپ نے کہا یہ علاج، یہ نسخہ میں نہیں دے رہا ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ۔ اللہ کہتا ہے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے قوم سے کہا کہ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، میں نے کہا تم اپنے گناہوں سے معافی مانگو، تم اپنے گناہ پر توبہ کرو، کیا ہوگا؟ اللہ کہتا ہے کہ وہ تم پر بارش نازل فرمائے گا، وہ بارش نازل کرے گا، اور وہ تم کو اولاد سے نوازے گا، اور وہ تمہیں مال سے نوازے گا۔ تو گویا توبہ، انسان کے گناہ سے توبہ کرنا مال کا ذریعہ ہے، اولاد کا ذریعہ ہے، غربت کو مٹانے کا ذریعہ ہے، لیکن دھیان اس کی طرف نہیں جاتا ہے۔ توبہ کرنا دوستو، توبہ کرنے سے برکت آئے گی، توبہ کرنے سے مسائل حل ہوں گے، توبہ کرنے سے روزی بڑھے گی، توبہ کرنے سے ہماری غربت مٹے گی۔ اگر اولاد نہیں ہے، پریشان ہے، توبہ کرو۔ آج اگر اولاد نہ ہو تو کس کو کوسا جاتا ہے دوست؟ عورت کو کوسا جاتا ہے، یہ لا ولد ہے، اس کو اولاد ہونے والی نہیں ہے۔ عورت کو کوسا جاتا ہے، عورت کو غصہ کیا جاتا ہے، عورت کو طلاق دینے تک کی بات آتی ہے دوست۔ کتنے بڑے بدنصیب لوگ ہیں، اگر ایک عورت کا اولاد نہیں ہو رہی ہے تو آپ اس کو طلاق دینے پر مجبور کر رہے ہیں، کیا خطا ہے اس کی؟ اللہ جسے چاہے اولاد دیتا ہے، جس کو چاہے نہیں دیتا ہے۔ اولاد دینے والا تو وہ ہے، تمہارے گناہوں کی وجہ سے تم کا اولاد نہیں ہو رہی ہے، طلاق تم بیوی کو دے رہے ہو؟ نہیں دوست، یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ صرف بیٹیاں ہو رہی ہیں، عورت کو طلاق دینے پر راضی ہو چکے ہو؟ غلط ہے دوست، بیٹی کا ذریعہ تم بنے نا، کیا وہ اس عورت کی اختیار میں ہے کہ بیٹی جنے بیٹا جنے؟ نہیں، اللہ کی اختیار میں ہے۔ اس عورت کی کیا غلطی ہے جس کا اولاد نہیں ہو رہی ہے؟ کیا اس کے اختیار میں ہے کہ اولاد پیدا کرے؟ کیا اس کے اختیار میں ہے کہ اولاد لے کر آئے؟ نہیں، اللہ نے تمہارے گناہ کی وجہ سے تم کا اولاد نہیں دے رہا ہے، عورت کو طلاق لینے پر مجبور کر رہے ہو، غلط بات ہے۔ تو ہمارے برکتوں کا ایک ذریعہ توبہ بھی ہے، اور ہماری برکتوں کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ ہم کو ہر کام صبح سویرے شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو ہمارے کاروبار 10-11-12 بجے شروع ہو رہے ہیں، ہمارے کام 10-11-12 بجے شروع ہو رہے ہیں، یعنی ہم رات میں سوتے ہیں 12 بجے، اٹھتے ہیں 9 بجے، برش کرتے ہیں 10 بجے، ناشتہ کرتے ہیں 11 بجے، پھر نواب صاحب نکلتے ہیں 12 بجے اپنے گھر سے، تو یہ سے برکت نہیں ہوگی۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بارک لامتی فی بکورہا، اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ تو میری امت کے صبح سویرے میں برکت فرما۔ تو امت کے لوگ جب تک صبح سویرے کام شروع نہیں کریں گے برکت نہیں ہوگی۔ ظہر میں کاروبار شروع کر رہے ہیں تو برکت نہیں ہوگی، 11 بجے کاروبار شروع کریں تو برکت نہیں ہوگی۔ ہر کام صبح سویرے شروع کرنا ہے، سفر میں نکلنا ہے تو صبح سویرے نکلیں، کاروبار صبح سویرے شروع کریں، اپنا کام صبح سویرے شروع کریں تو صبح سویرے سوتے رہنا، دن چڑھے اور دوپہر کے موقع پر کاروبار شروع کرنا، یہ برکت کے اٹھنے کا ذریعہ ہے، برکت کے ختم ہونے کا ذریعہ ہے۔ تو گویا آپ اپنے کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، زندگی میں برکت چاہتے ہیں، تو سارے کے سارے ایکٹیویٹیز،
آپ کے سارے کے سارے کام صبح سویرے شروع کرنے کی ضرورت ہے دوستو. اور اسی طرح ہماری زندگی میں اگر ہم برکت چاہتے ہیں تو جہاں ہم نمازوں کا اہتمام تو کر رہے ہیں اور نمازوں کے ساتھ ساتھ ہمیں روزوں کا بھی اہتمام کرنا ہوگا. نمازوں کے ساتھ ساتھ روزوں کا اہتمام بھی کرنا ہوگا. رمضان میں روزہ رکھ کر ہم نے بہت بڑا کمال کیا سمجھتے ہیں دوست. رمضان کے روزے کے ساتھ ساتھ ہر مہینے کے 3 روزے بھی رکھنے کی کوشش کریں اور ہر ہفتے کے پیر اور جمعرات کے روزے رکھنے کی کوشش کریں. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور بارکا, تم سحری کرو اس لیے کہ اللہ نے سحری میں برکت رکھا ہے. تو کیا سحری میں برکت کا مطلب بس یہ کہ ایک بار کھا لو گے دن بھر بھوک نہیں لگی, یہی مطلب ہے اس کا؟ اس سے ہٹ کر وسیع مطلب بھی ہے. اگر تم روزوں کا اہتمام کرو گے نا تو اللہ تعالیٰ تمہارے گھروں میں برکت نازل فرمائے گا. سحری کون کرتا ہے؟ جو روزہ رکھنا چاہتا ہے وہ سحری کرتا ہے. خود سحری میں بھی برکت ہے اور اس سحری کی وجہ سے گھروں میں بھی برکت نازل ہوگی. گویا نمازوں کے ساتھ ساتھ ہمیں ہر پیر اور جمعرات کے روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ پیر اور جمعرات کے دن بندے کے اعمال اللہ کے پاس پیش کیے جاتے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ میرے اعمال اس حالت میں اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں جبکہ میں روزے کی حالت میں رہوں. روزے کی حالت میں رہوں اس موقع پر ہمارے روزے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے, وہ ان کی خواہش ہوا کرتی تھی. تو آج ہمارے گھروں میں برکت اگر ہم چاہتے ہیں تو سحری کا انتظام کرنا پڑے گا اور پھر روزوں کا اہتمام کرنا پڑے گا, اس سے برکت نازل ہوتی ہے. دوستو آپ برکت چاہتے ہیں, اپنے زندگی میں برکت دیکھنا چاہتے ہیں, تو جب آپ گھر میں داخل ہوں گے نا تو گھر والوں پر سلام بھی کرتے رہنا ہے, گھر والوں پر سلام بھی کرتے رہنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا جب تم اپنے گھر والوں کے پاس جاؤ گے نا تو ان کو سلام کرنا, اس لیے کہ تمہارا سلام ان کے لیے برکت کا ذریعہ ہے اور سلامتی کا ذریعہ ہے. برکت کا ذریعہ بھی ہے اور سلامتی کا ذریعہ بھی ہے. تو گویا اگر ہم اپنی زندگی میں برکت چاہتے ہیں تو گھر والوں کو سلام کا اہتمام بھی کرتے رہنا ہے. اور اسی طرح اگر ہم اپنے گھر میں برکت چاہتے ہیں تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی بھی کرنا ہوگا, صلہ رحمی کا اہتمام بھی کرنا ہوگا. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من شرہ ان یبسط لہ فی رزقہ وان ینسا لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ, رواہ البخاری, بخاری کی روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی چاہتا من سرہ ان یبسط لہ فی رزقی, اگر کسی کو اس بات سے خوشی ہوتی ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کی مال میں برکت فرمائے, اس کے مال کو وسیع کر دے, اس کے مال کو بڑھا دے اور اس کی عمر برکت فرمائے, تو اس کو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. گویا ہم برکت چاہتے ہیں تو صلہ رحمی کرنے کی ضرورت ہے. صلہ رحمی کس کو کہتے ہیں؟ صلہ رحمی کا مطلب رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات کرنا, ان کی دکھ کو پوچھنا, ان کی تکلیف کو پوچھنا, ان سے ملاقات کرتے رہنا, ان سے خیریت معلوم کرتے رہنا, ان کی مشکلات میں کام آتے رہنا, ان کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کرتے رہنا, اس کو صلہ رحمی کہا جاتا ہے. آج ہم سوسائٹی میں کیا کرتے ہیں؟ جو ہم کو سلام کرتا ہے نا اسی کو سلام کرتے ہیں, جو ہم کو دعوت دیتے ہیں نا بس اسی کو دعوت دیتے ہیں, جو ہمارے ساتھ بات کرتا ہے اسی کو بات کرتے ہیں, جو ہم کو کال کرتا ہے ہم اسی کو کال کرتے ہیں. اگر کوئی کال نہ کرے ہم سوچتے ہیں کہ وہ کال نہیں کیا تو ہم کیوں کال کریں گے, اس نے دعوت نہیں دی تو ہم کیوں دعوت دیں گے, وہ ہم کو سلام نہیں کیا تو ہم کیوں سلام کریں گے. انا ہے دوستو, پرسٹیج کا مسئلہ بناتے ہیں لوگ. صلہ رحمی کا مطلب کوئی احسان کرے تو بدلے میں احسان کرنا, اس کو صلہ رحمی نہیں کہا جاتا ہے, بلکہ کوئی احسان نہ کرے تو ہم کو صلہ رحمی کرنا ہے. صلہ رحمی کے بدلے صلہ رحمی کیا تو یہ بدلا ہو گیا, اس کو صلہ رحمی نہیں کہتے ہیں. بلکہ جو کٹتا ہے اس سے جڑنا ہوگا, جو نہیں دیتا ہے اس کو دینا ہوگا, جو برا سلوک کرتا ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوگا, اس کو کہتے ہیں صلہ رحمی, اس کو کہتے ہیں صلہ رحمی. اور اسی طرح ہم اپنی زندگی میں برکت چاہتے ہیں تو ہمیں
دین سے بھی اپنے تعلق کو باقی رکھنا ہوگا، دینی تعلیم کو بھی سیکھنا ہوگا، دین کو بھی سیکھنا ہوگا، دین کو سیکھنے کی کوشش بھی کرنا ہوگا، اس سے برکت ہوتی ہے۔ وہ کیسے؟ کانا اخوان فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، دو بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے۔ فکان احدما یحترف، ایک بھائی محنت کرتا تھا، مزدوری کرتا تھا، دوڑ دھوپ کرتا تھا۔ والآخر یاتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسرا بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر تعلیم حاصل کرتا تھا، گویا وہ دین سیکھتا تھا، وہ نبی کے پاس بیٹھ کر دین کی باتیں سیکھتا تھا۔ فشک المحترف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کام کرنے والے بھائی نے، محنت مزدوری کرنے والے بھائی نے نبی سے آ کر شکایت کر دی۔ وہ کیا شکایت کی؟ اسے موجود نہیں ہے اس حدیث میں، کیا شکایت کی؟ موجود نہیں ہے۔ ممکن ہے یہ شکایت کی ہوگی کہ اللہ کے رسول، یہ میرا بھائی ہے، یہ گھر میں کھاتا ہے، پیتا ہے، بس آ کر بیٹھ جاتا ہے، آپ کے پاس ٹائم جو ہے گزارتا رہتا ہے، اسے کہیں کہ ذرا محنت بھی کرے، ذرا مزدوری بھی کرے، ذرا بھاگ دوڑ بھی کرے، کچھ نہیں کرتا ہے، بس آپ کے پاس اگر بیٹھتا ہے۔ ممکن ہے اس طرح کی شکایت کی ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا فرمایا جانتے ہیں آپ؟ انک لترزق به، تم دو بھائی ہیں، تم محنت کرتے ہو، تمہارا بھائی دین سیکھنے آ رہا ہے، تو تم کو تکلیف ہو رہی ہے کہ وہ محنت کیوں نہیں کرتا ہے، وہ مزدوری کیوں نہیں کرتا ہے، وہ میرے ساتھ کام کیوں نہیں کرتا ہے، تم تکلیف ہو رہی نا، اللہ تعالیٰ تم کو جو روزی دے رہا ہے اس کی برکت سے تم کو روزی دے رہا ہے، تمہارے بھائی کے یہاں پر آ کر دین حاصل کرنے کی وجہ سے تم کو روزی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے۔ دیکھا آپ نے، آپ دو تین بھائی ہیں، آپ کے گھر میں کوئی بھائی دین میں زیادہ دلچسپی لے رہا ہے تو اس کو حقیر نہ سمجھیں دوستو، اس کو برا نہ سمجھیں اور اس کو لاپرواہ نہ سمجھیں۔ آپ یہ نہ کہیں گے کہ ہمارے بھائی کو کوئی کام نہیں، کوئی مصروفیت نہیں، کوئی کمانا کچھ نہیں، بس وہ دین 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 کہتے پھرتا رہتا ہے، مت کہیں دوستو۔ اس لیے کہ تم محنت کرتے ہو نا، اللہ تعالیٰ تمہاری روزی برکت عطا فرما رہا ہے اس کے دین سے تعلق رکھنے کی وجہ سے۔ تو گویا ہمارے گھر میں کوئی بچہ، ہمارے گھر میں کوئی بھائی اگر دین میں زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں اور تھوڑا کام میں کمی ہو رہی ہے، اس کا برا نہ سمجھیں، اس کی اصلاح کی جا سکتی ہے کہ دین کے ساتھ ساتھ کام بھی کرو یار، تم نماز پڑھنے کے ساتھ تھوڑا محنت بھی کرو، اصلاح کی جا سکتی ہے، لیکن اس کو حقیر نہ سمجھیں، اس کو گرا کر نہ دیکھیں، اس کی برائی بیان نہ کریں، صحیح راستے سے لے کر آئے اس کو۔ اس لیے کہ اللہ تم کو جو روزی دے رہا نا، ان کی برکت سے تم کو روزی دیتا رہتا ہے، اس کا خیال کریں۔ یہ برکت ایسی چیز ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ بس مال اگر زیادہ ہے تو ہی برکت ہے، نہیں دوست، برکت اللہ نے آپ کو بیماری سے دور رکھا، یہ بھی برکت ہے، اللہ نے آپ کو صحت مند رکھا، یہ بھی برکت ہے، اللہ آپ کو دواخانے سے دور رکھا ہے تو یہ بھی برکت ہے، آپ کی بیوی شکر گزار ہے، بار بار ڈیمانڈ نہیں کرتی ہے تو یہ بھی برکت ہے، آپ کی بیوی فرمردار ہے، یہ بھی برکت ہے، آپ کی بیوی قناعت پسند ہے تو یہ بھی برکت ہے، آپ کا شوہر قناعت پسند ہے تو یہ بھی برکت ہے، آپ کی اولاد فرمردار ہے تو یہ بھی برکت ہے۔ یعنی برکت کا تصور ہمارے پاس صرف مال میں اٹکا ہوا ہے دوست، نہیں، صرف مال نہیں، مال کے ساتھ ساتھ سکون آپ کو ملا ہے تو یہ برکت ہے، چین آپ کو ملا ہے تو یہ برکت ہے، قرضہ آپ کے سر پر نہیں ہے تو یہ برکت ہے، بیماریوں سے دور ہیں آپ تو یہ برکت ہے، ماں باپ تندرست ہیں آپ کے تو برکت ہے، انسان بیماری سے محفوظ ہے تو برکت ہے، شوگر سے محفوظ ہے تو یہ برکت ہے، اور اسی طرح بی پی سے محفوظ ہے تو یہ برکت ہے۔ برکت کے الگ الگ طریقے ہو سکتے ہیں، صرف برکت مال مال مال، مال زیادہ ہو تو برکت، نہیں تو نہیں، نہیں دوست، آپ کے پاس مال نہ بھی ہو، بیماری سے محفوظ ہیں، تندرست ہیں تو یہ برکت ہے۔ اس برکت کے تصور کو ذرا وسیع کرنے کی ضرورت ہے، ہماری سوچ کو وسیع کرنے کی ضرورت ہے، اور آپ دن بھر سکون سے کام کرتے ہیں، واپس لوٹ کر آتے ہیں، شام میں آرام کی نیند سو جاتے ہیں، آپ کے بچے فرمانبردار ہیں، آپ بیماریوں سے دور ہیں، کورٹ کچہری سے دور ہیں، پولیس سے دور ہیں، برے پڑوسی سے دور ہیں، اچھی گاڑی آپ کے پاس ہے، نیک بیوی آپ کے پاس ہے، نیک اولاد آپ کے پاس ہے، تو یہ بھی برکت ہے، اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ نے آپ کو جو رکھا ہے بہت اچھا رکھا ہے، جس حالت میں رکھا ہے نا بہت اچھا رکھا ہے،
ورنہ دنیا میں ہم سے بدتر بھی لوگ بہت زیادہ ہیں، ہم سے زیادہ پریشان لوگ زیادہ ہیں۔ اپنے سے کم تر لوگوں کو دیکھیں، اوپر والوں کو نہ دیکھیں، پیدل چلنے والوں کو دیکھیں، کار میں چلنے والوں کو نہ دیکھیں، جھوپڑی والوں کو دیکھیں، کانچ کی بلڈنگ والوں کو نہ دیکھیں، تو خود بخود برکت کا احساس ہوگا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو اپنی زندگی میں، وقت میں، مال میں، دولت میں، ہدایت میں برکت نصیب فرما۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔